سب سے پہلے تمام دوستوں کو السلام علیکم۔ سہیل تنویر اور معصوم کین ولیمسن نے دل جیت لیے۔ تمام انسانوں کے لیے ایسا پیغام کہ آپ بھی داد دیے بغیر نہ رہ سکو گے۔ ویڈیو کی تفصیل میں جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں اس اپڈیٹ کے متعلق اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے بھی سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ جب بھی ہم کوئی ویڈیو اپلوڈ کریں اس کی نوٹیفکیشن فوراً آپ کو ملتی رہے۔ اسٹار فاسٹ بولر سہیل تنویر بھی لاک ڈاؤن سے متاثر دہاڑی دار افراد کی مدد کے لیے میدان میں آ گئے۔ راولپنڈی میں بغیر تشہیر کے ضرورت مند افراد میں راشن بیگ تقسیم کیے اور شہریوں سے بھی اپنے متاثرہ ہم وطنوں کی مدد کے لیے اپیل کر دی۔ تفصیلات کے مطابق مائکرو بلاگنگ ویب سائٹ ٹویٹر پر سہیل تنویر نے دیگر افراد کو ترغیب دلانے کے لیے ایک ویڈیو پیغام بھی جاری کیا، جس میں کہا کہ موجودہ حالات میں سب سے زیادہ دہاڑی دار اور ڈیلی ویجز متاثر ہوا ہے۔ صاحب حیثیت افراد سے اپیل ہے کہ اپنی استطاعت کے مطابق ان کی ضرورت مدد کرے۔ ضرورت مند افراد کی مدد کرتے وقت خیال رکھے کہ ان کی عزت نفس مجروح نہ ہو۔ سہیل تنویر نے عوام سے کورونا وائرس سے بچاؤ کے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی اپیل کرتے ہوئے کہا کہ تمام لوگ گھروں میں رہے اور غیر ضروری باہر جانے سے اجتناب کرے۔ حکومت نے جو حفاظتی تدابیر دی ہے ان پر عمل کرے۔ ہر شخص بار بار ہاتھ دھوئے اور ماسک کا استعمال کرے۔ جبکہ دوسری جانب نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کے کپتان کین ولیمسن نے بھی کورونا وائرس کے باوجود ذمہ داریاں ادا کرنے پر صحت سے متعلق عملے کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ کین ولیمسن نے کورونا وائرس کے حوالے سے ڈاکٹرز اور نرسز کے نام کھلا خط لکھا، جس میں ان کا کہنا تھا کہ ہم چند ماہ قبل سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ ہم پر مہلک مرض کی وبا کورونا وائرس کی صورت میں آ جائے گی اور اب ہم اس وقت صحت کے بحران سے گزر رہے ہیں۔ کین ولیمسن نے کہا کہ آج ہم ان لوگوں کو سلام پیش کرتے ہیں جو اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر کمزور لوگوں کا خیال رکھتے ہیں۔ ہم ڈاکٹروں، نرسوں، ایمبولنس عملہ سمیت دیگر صحت کے عملوں کو سلام پیش کرتے ہیں جو اپنی جان خطرے میں ڈال کر دوسروں کی حفاظت کر رہے ہیں۔ انہیں یہ معلوم ہونا چاہیے کہ وہ اکیلے نہیں ہیں بلکہ ان کے پیچھے پورا ملک موجود ہے۔ تو دوست یہ تھی کین ولیمسن اور سہیل تنویر کے حوالے سے کچھ اپ ڈیٹ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کرے، بری لگی ہو تو ڈس لائک کرے۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے بھی سبسکرائب کرے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن پر بھی کلک کرے تاکہ جب بھی ہم کوئی ویڈیو اپلوڈ کرے اس کی نوٹیفکیشن فوراً آپ کو ملتی رہے۔